السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میرا سوال میڈیا والوں سے ہے، کیا میڈیا والے واقعی یہ سمجھتے ہیں کہ عوام بے وقوف ہے، یا عوام کم عقل ہے، یا عوام میں کوئی انٹیلیجنس کی کمی ہے کہ وہ ایک دفعہ میں بات نہیں سمجھتے؟ میں بڑا حیران ہوتا ہوں جب میڈیا پہ میں ایسی عجیب و غریب سی خبریں دیکھتا ہوں، اس لیے میں نے کہا کہ میں اس پر آج بات کرتا ہوں، اور اس کے بعد اس عجیب و غریب خبر کو بریکنگ نیوز بنا کر یوں پیش کیا جاتا ہے، چاہے آپ پاکستان یا انڈیا کا میڈیا دیکھ لیں یا باہر کا میڈیا دیکھ لیں. مثال کے طور پہ ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے نریندر مودی سے فون پر بات کی. تھوڑی دیر کے بعد پھر بولیں گے. ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں، ایک بہت اہم خبر آئی ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے نریندر مودی سے آج بات کی ہے، اور آپ کو ایک دفعہ پھر ہم بتاتے چلیں کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی سے آج فون پر بات کی ہے. ہمارے ساتھ ہمارے مراسلہ نگار ہیں. تو ہاں جی، آپ بتائیے کہ پاکستان کے وزیر اعظم نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی سے کیا بات کی؟ وہ ادھر سے کہتا ہے، جی ہاں، آج پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی سے بات کی، اور بڑی ہی اہم مسئلوں پر بات ہوئی ہے، اور امید کی جاتی ہے کہ اس میں کوئی پیش رفت ہوگی. بیک ٹو یو، اسٹوڈیو پہ واپس آ گئے. اب یہ دوبارہ آپ کو بتائیں گے. ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آج پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی سے بات کی. یعنی چار پانچ دفعہ ایک ہی ریل چلاتے رہتے ہیں، کیا حاصل ہوتا ہے؟ یا تو ہم بے وقوف ہیں یا ہماری برین واشنگ کی جا رہی ہے کہ پانچ دفعہ میں ایک بات ہمیں شاید سمجھ میں آ جائے، یاد رہے. تو یہ ایک ایسا ٹرینڈ ہے، باہر بھی دیکھیں آپ، وہ آپ کو اسی طرح کی باتیں سنائیں گے لیکن دوسری زبان میں، انگلش میں سنا دیں گے، لیکن طرز عمل وہی ہے کہ چلتے یہ انہی کی چال پر ہیں جو باہر والے ہیں. سوچتے سمجھتے نہیں ہیں کہ ایسا کرنے سے یا تو جان بوجھ کے کرتے ہیں کہ برین واشنگ میں اس میں آسانی ہوتی ہے. مجھے یہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس سے اچھی برین واشنگ ہوتی ہے کہ ہر چینل پر پانچ پانچ دفعہ جب ایک ہی خبر چلائی جائے دن میں کئی دفعہ، تو اچھی خاصی برین واشنگ ہو جاتی ہے. بندہ یہی سمجھتا ہے کہ ہاں یہ ہی سچ ہے. اب مثال کے طور پہ آپ سی این این اٹھا کے دیکھ لیں، فاکس نیوز اٹھا کے دیکھ لیں، اور مختلف اٹھا کے دیکھ لیں، وہ وہی چیز انگریزی میں بڑے آرام سے آپ کو بتائیں گے. ٹوڈے وی وڈ لائک ٹو انفارم یو دیٹ دا پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ ول بی فلائنگ ٹو فلوریڈا. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، ٹوڈے وی وڈ لائک ٹو ٹیل یو دس بریکنگ نیوز دیٹ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ از فلائنگ ٹو فلوریڈا. This will going to cost a lot of tax dollars for the Americans. However, we would like to inform you that today Donald Trump is flying to Florida. So ladies and gentlemen, we have with us our representative in Florida. So yes, sir, in Florida, what do you think? Mr. Donald Trump is flying to Florida today. So what is going on? وہاں سے وہ یہی بات ریپیٹ کرے گا، تھوڑی سی دو چار باتیں اور ایڈ کر دے گا. تو ساری دنیا میں میڈیا کا یہی حال ہے. آئی ڈونٹ نو وین ول دس ٹرینڈ اینڈ، یا یہ جان بوجھ کے اس طرح کیا جا رہا ہے کہ آنے والے لوگوں کو جب تک ایک بات چار چار پانچ پانچ دفعہ نہ سنائی جائے انہیں یقین نہیں ہوگا، کہ ایک دفعہ میں یقین ہی نہیں کریں گے وہ. اللہ بہتری کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.